انتی خدمت مختصر طریقے کا امام رضا فقی ایک معروف حرکت چی سنکن من کھری توس بہنو ولایت احدی نامات سورت ہوتو دے ولایت احدی زربان ماتی چیز رہے جانشین آیا سوز معمون اس معمون اس امام رضا فقی مدینہ منا مر وزرین چی خراسان انو سنپس خراسان درس مشہد زردے مروے کا اجبار بسے مجبور بسے چون سے تھپائی بس ولایت احدی مسئلہ تھپائی بس امام کا اور امام رضا صلوات اللہ وسلم علی فیق اللہ پتا بین کی معمون اس منا خدا سم سے خدا تھٹ مینا امام فیق دی مقام سیاست یعنی رہبری یعنی امام مواسم سزاوارتار انزر خلوص نیتی کا دلیس پر بس کھن میں قیمتی تاریخ میں بچیز اشتباہن دو تو غزیرو معمون شیعہ ملیزا امام رضا کے پر ولایت احدی تانس من درے معمون ذکری فونو ساتھ فانس کھن انزر دینا حکومت خلافت مینا امام رضا پورتا تو کھن لیزا دیو حرکت پر بس کھری صاحبی کم منا لیک سن سیاست کھولے من تمام در آگے پیشے کا عمل تس ہے مین هدف و مقصد پہ مین علمینی منا وچی چیز جو پروٹیس نا انقلاب نا بنی عباس کی خلاف من سخت دونے نت کھنے مین دو سنیاد پہ مین نا کوری حکومت پہ مشروع چوچا یہ وقت ہے یہ حکومت تانو نا سیوت کھنتا شیعان امام پہتے نہیں آئیں تھے ہندی چی پروٹیس چی چی جنگ چی بہتے چی خلاف چی بہتے ہندی امام پہتے ہندی دی فران نا ہیرا کولے امام مجبور بس مدینہ نا چونس گر مارو بکن خراسان نا اور امام رضا فیق اللہ دیو بلکل یہ بابا سانسال کو بسے پتا تین پہ حدب مقصد پچین دے نیسا امام اس دو تخص یرا فارسی پانت تاکتیک زر بندہ میں ایک روش عملی ایک ایسا لشک بس کی دل لس بیانو آج کلی سیاست مدار اللہ مسلمان اللہ اہل بیت پیروکار اللہ سیاسی فیلڈ یعنی لس بین اتخن اللہ بہت اصول کا تو امام اس دینا دی حرکت کا کنا پیش بس بیا اور دیو مطلب دا اما پتا ہے دی معاشری سیاسی دینی دنیاوی ہر لحاظ یعنی امامت نا رہبری شائستہ سوئی معصومین ایمی ادھار صلوات اللہ علیہ وسلم اور غیبت کبرائی دوران یعنی سوین ولی فقیر در این حتی زر نیتے ولی فقیر ولایت فقیر حکومت زبت جو دیو مسلم غتی شیعی اصول یعنی کی حکومت تشکیل تا ہنچاس کو دیو اہل بیت تی من سب سے اولویت من پریفرنس تا سے سب سے دون لیلتو سے پیغمبر خدا فی اقبلہ چوب پلیٹ فارم تیار چھانے وہ مدینہ ہے اسے 10 سال چی بس اول پری کا حکومت اسلامی تشکیل تاہو دے اگر حکومت اسلامی تشکیل تاہو ضروری کا تو میں تو پناہ پیغمبر آرام بسے مسجد نبی اندو سے مسئلہ بیان میں چی احکام بیان میں چی تفسیر بیان میں چی تو پہنچ مت پناہ چی تشکیل تاہو چونکہ اصلا حکومت اسلامی تشکیل سو سمیت پہ حقیقی معنی یا اسلام معاشرہ منا عملی شچن ہے ندیر کیا پنا ایلک توس امیر المومنین حکومت یونس دیو بینوان مقدمہ خلاصی سابقہ کا دوئی انتا نقل بسن لیزا احلی بیت تمام گاؤں میں تلاش و کوشش بدویت کنن من بین من میں سب پو معاشرہ نو حکومت اسلامی تشکیل تامت آئی کی حقیق تمام احکام اسلامی معاشرہ نو لاغو چھنینا لیکن ایما اکثر پلا غیر از امیر المومنین نا پیغمبر نا امام حسن مشتبہ فیق الرزا کچھی علاوہ گا امام چاہے ہم پلیٹ فارم چک تیار مسون دوگری مرزے کا سات مطنز امت اسلامی لیکن امام رضا علیہ السلام دی حرکت کو مدینہ نبی امت پی دی انو نمتا نورتہ چی چک لیک سنا اہمیت نا بو زیارت جامعہ نو بایان بسو سعزر بل السلام علیکم یا میں دی موضوع پر رہنے لگتے ہیں یا ساست العباد ساست
یعنی سیاست گزار ان بندگان کنی سیاست گزار ہیں دے اہل بیت یو زیارت جامعہ آتی سق بسنگ معتبر ان موت پی زیارت انہیں انہوں نے امام علی نقیف یا پیشی تنے ہو سوتا معتبر زیارت انہیں نمی سیاست گزار دی حرکت پہ اتنا سب سے ایک نکتہ چیزی گاتا دو سمجھ آت کی امام فیق پوس گاتا دو سبقتا دیکھو بھائی گا ملسا چیگانو استقلال سیاسی رانسو سے حفظ بارگوشی کا طریقے کنیان نرک اب رویش نہ طریقہ اور آنسوس چی بارگوز دی فیل پہنو سیاسی میدان ایت کھنی افراد و نلتار گوز امام فیق با وجودین کرل تو زی شدید نظارت ہیں حتی مدینہ نے کیوں زنان شہر معین بسو دیدی شہر انیس کیوں زیرے یعنی ین نی تک با اہل بیت پیروکار نے شعام میت پیت پی ہوتے لم انیس کھر چمنا دور اس کیوں سے نا مدینہ دن سکوا مروے کلیب چوچا بہت نظارت بہت شدید اور اجبار مجبور بچا ولایت احدی مینا قبول بمینا دو گاما بس پی باوجود امام علیہ السلام فی اقوز حین زب بس اچھا نے چلو نے ٹھیک سو درے نمانا مجبور بس بانا ناس قبول بے زرچات پہ دو من دو سمت امام اس کوری شرائط جا اس کوری تمام نظریات گاما پیج بس نتے شرائط انہیں تحت کوری استقلال بے حفظ شخص اور دیا نکتہ چیچی ایتو جخشک لے عزیز ہتی دیا نوگ انتاں محفیلہ جگ سکتا ملسا گچی کا لبن امبو کچھ مواقع کا لبن امبو امام معصوم چاں بامیان مت مجبور چاند ولایت احدی جو امام رضا فیق پہ دلی چاہت من من کھری خوشی کا کھران تھا تے کھران لیک سر من ارغمو سن سے تا داران داخسان نمارام معمونی ولایت حد دن جانشین دن در مرضی کمین من لیکن مجبوری بس حالات تمام تر گمہ نزاکت جیسے امام فیق پوس کچھ شرائط کے ساتھ ایکسپٹ بس معاشرے دی حالات اللہ مد نظر نجاک پہنچا سین متا سیری کر درس لین در چاو اہل بیت منا قدم قدم کا بالکل منا اہل بیت متا پتہ معصوم گسپ لشبت نرینا ذر برابر دائیں ہوائے نفس زرچک چاہت زرچک رانسوسی مرضی زرچک من ہوں چاہتے ہیں گمم خداوند متعالی دستوری حسابی کہ ہوں چاہتے ہیں ان من دی چیزات انہیں کا غتیس توجہ جاک چاہتے ہیں دیو چیچک یہ سرے سے مہم ترین موضوع چیچک کی ینتی کنا جیو بالکل منا ٹھیک بس اس نام بات پی امام رضا جی حرکت پی کنا ماتا سبق تھوبیتا ہوں دوئین کسی بھی صورت میں ظالم اور مستقبر اور جابر دے حاکمنی کبھی ساتھ میں تا موجہ سے امام علیہ السلام بھی اقبس تمام تر قرید مخالفت انگاں ماں مجبور بس امام سے ماں قبول باچہ منزس ماں کری ولایت احدی چونکہ ولایت احدی قبول بانے چیز ہوں سے رزے یعنی جو ظاہری طور پر دیو بس ان بے دیکھو معمون کری حکومت پر مورد قبول سو سے کیونکہ کوئی حدا پاندی آمین شیعیان ان علمین لدیو سمجھ چھ چک چن میں دے ہوا کمتی امام پزنی حکومت یوں سے جانشینی ولایت احدی قبول بست یعنی کنتا دے انو اوبجیکشن بایت پی پروٹریس بایت پی قیام بایت پی یعنی کنتا حق میں وچی کنتی امام پز اس خط تاں سندے خواہ دے سب پچھو تے چھو تے امام فیق پز ولایت احدی کا تو قبول لیکن امام فیق پز ہرگز قبول مباز مبا آخر عمر پر کس قتل بیدم کی تانس غزی ما ساتھ پانس تانس جنس قبول کا تو مبا نہیں اس حد تک امام فیق پوس ہمکاری با تیار مسوم اور انشاءاللہ دی ادامے متس امام شرائط نہ بیان بیت کیچی یعنی نین میں ایسا پو امام فیق پوس بالکل معمونی حکومت تن ساتھ من مت آس جو گن ایرید مخصوصا درس دور پہ مینا درس دی توس پہ انو جو سلی پہ امام رضا سے مینا کری فیق پہ امام بابا امام موسیٰ قاسمی فیق پہ اندناو روشن طریقہ مینا انتا دین آس روایت پہ چکتک دیو زر تائیں کی چھن چک درسی دی حالات پہنو کچھ انسان لغلا تہمی سون سر نتائیں کی دیو تخفشو صفوان ابن محران قضیہ انتان سر دکتو ظالم حاکم گہت پو سقپا حمایت باو ایمی ادھار اس ممانعت بز دک اور دیر رزل ان چی دک زر چاس پو آتا دی ربات پکنا چھت چاس ان امام صفوان ابن محران نیس حارون رشید لا شنگامو ان کرایت آسو
صفوان انسوك امام خاص صحابه صفوان امام اشتالبنه امام اسكسلنو صفوان كل شيء منك حسن جميل لي صفوان كريم انا قمار يلا دوبا سب كجا چاي بنا يو ایک نقطه گنده سوچ امر بالمعروف بچن نفسولا کتو تربیت تانچن نسنان لا مثبت پوائنٹ پزر اے پیش اس بات اوغلا دے گندگی با ما بیان بس کوئی مثبت پوائنٹ پمان مازر ہوں متا ودن دا سو جو مراش مبتلا چھ جسنان لا مثبت پوائنٹ نزر آفرین کری دیور گلا کری دیور گلا دیور گلا دیور گلا جس سا گیا اما دی چی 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 پدے نیو نا شخصی دی کر ہیز بزر نا تے شوز ایکسا ما بچن دے تائیں گا ما چپس کر چا واہ چھ بسن چاہ میں تھا یہاں دپا میں تھا عقل میں تھا چاہ میں شد پہ تھا یہاں پھلان میں نا یا تو مجھے تھا تر پرسی چاہ دو طریقہ میں دیر توز دے صفوانی چھو غلطی بس دے چی بس شنگامو انساق سو کی رہتا ہر رشید دے سے رسید ظالم پل آیا ملک ظالم پل آیا سب سے چھولا درین آتیز وزیر اعظم زیادہ سے خلیفہ زیادہ دے کونس کون تیس کہتے کہ ضرورت جو چھولا شی بس دیکھ رہے امام اشتہ لے بزد صفوان کریم من غمار گیا لگ کریم من ہر چیز حسن جمیل بہت خوبصورت اور دماغ یود من خلاشی ہے لیکن ایک چیز نا دو نر یا لگ میتے ہیں غمار گیا لگ کریم من ایک چیز گیا لگ میت دین صفوان زیادہ سو کس جو چیو جو یا امام محمد زیادہ سو ستنبا چمین دو نی گا چیز پو سوپے گا زبنا اقراء کا جمال کا جمال کا من هذا الرجل یعنی هارون چرز دیار رشیل لکر نوان کرا تا جا دیو نے کری منا ٹھیک چمت دیکھنا تا صفوان صفائی تا مشہور بس جاتا ہاتے سامنے زر بتا دریا یو دے درے یو تنگن یری ملک پہ حیران چا نتا من سو جو معمم دکھ سے اہل بیت شاعر چو سے رہبر چو سے من کل پھلان چو سے گا تم انتخ سمان لینا میں سو جو من گاؤں ماں پتا ہوں یوت بالکل زرنا درے من من تجاہر بسے مونے من مسلمان ان گاؤں ماں چی بچین گاؤں آتا چین اے بچین گھس بیٹی ان چھمنگ مو پھنکھن ان پھلان ان پھستان ان تمام تر یوت پی احانت نا ظلم ان گاؤں ماں تیر دس سال پہ انو اقلیت کا مخصوصا مسلمانوں نے کا مسجد ان گاؤں اس بار بچا تو بس نہ دے کنا زرشب ہاں پھلانیا ووٹ تا مجھے چاہوں گا تی دستہ پھین چوز پی ان دستہ میں پھین چوز پی یہ صفائی کھوڑوں دے تو تاریخ بالکل ریپیٹ چھچن چہرہ بدل چھچن شکل کو بدل چھچن لباس بدل چھچن اما روشتہ طریقہ دینا کھوڑوں گا چھچن چھ زر سکتا جم صفائی نہ تنگ مرگوز دے جن نظر بہت جمال صفوانی زر سک والله خدا قسم جو تانا برسو جا امام اندر والله ما اقرأتو عشرن ولا بطرن جو مس حارون لا جو منا فساد بیمینا تباہی بیمینا کرایا مطان سن ولا لسید مس شکار لا شیمینا دولن از مطان سن ولا للہ وی شانس پر سمینا مطان سن تا گاما ولیکن اقرأتو لہذا طریق جو مس کھا کرایا تانس بین حج چھیمینا تو جی سو سمجھو حج شانگاس حج لمپینو جو حج حر رشید حج شانگاس کرایا تانس پین جو دیکھنا ولا تولو غرام سومن یہ رس سمجھا دو تو غامنا قرآن ہم بس چھوک دیشنا بو ان کی تا ولا تولاہ ولیکن اب عصمہ غلمانی غز نری غلام ان سکھا غری نوکل ان سکھون ہم بو دیشنا بو ان کل تانس کنین غرام سومن زر امام اس کا سلم لے اچھا لے جانا صفوان من یلا توجی چی بس لغم سوا یا صفوان ایقاو کراو کالے ہیں کراو لینے نمیل لے صفوان حارونی کنا نبونی زربنا ملین میں جو نکرایاو کراو تم میں توقع نا امید چیو تمہیں زبنا اتحب بقاؤہم حتی یخرج کراو نکران حارون رشین سون سے حج نا لوگ سے یون سے کرایا تان تان پونا کران کو زندہ لس پی گلو جگہ تمید کاسا جی افتو جو ہے تصور پا دیکھنا ناتی حالات ان چوک چی ناتیس ناتی کھجو کا گوئی کا خلوات ان سون سنا او دے افراد اللہ کی تیرے ہاں او دے مانا فاخر بین جی جی مانا انو قسم دے نانتا سے مسلمانی انوانی کا درے
دی حالات میں تھا راسوسو سمباتوں گا سیاو مزر رنی سمباتوں امام ماتا اہلی بیت پہ روکار کا تو ہین نا کوزر کوزر جو کس جو دونا چار کوزر جو ماما دی زر نبون کی رہا تانسین نبون کی رہا تانسین نا کم سے کم لوگ سلب سنین کے نبون لب سے کی رہا تان تان پر نا نا زندہ لوس پی کوئی نا امید زبنا من احب بقاهم دیگر دی امام قانون قانون کلی جو جزئی من جو صفوان سازر من جو تاریخ ہیں یو تکانی او دے ظالم نا مستقبیر انسان اللہ کی دون سات تاں سے ڈولے نا اقسام و انوائی بحانہ میں انچی ڈولے نا او دے انگامی مینہ ہشتارین من احب بقاؤہم سو چکیز کھون کھو ضربا میں دے من نا صفوان میں گلسا میں پین چک چک بقاؤہ ضربا ہوشن کھو ضربا ہوشن پا مازر با امام چیز مولندو جمع چونت سیغاو یعنی جو قانون ان حضرت آدم کنا تا قیام قیامت سقو سوچ کے ظالم انسان بقا دو پر گلوس کا تو جگنا فا ہوا منہم کو قران دے ظالم کو نہ دنا قران یا چمن رس مان چی جو ما چن چی ور چی چی تان جو گرتن پلن بھائی یہ رم محبت شخص اندنی یعنی یرز ور تا منا یرز سو اے بی سی سو ور تا تو یرز دی معنی بو دی ظالم بولا دیو اور تا من معنی دو زرین یا بے یان چار سال نا ینتان دیا حکومت کا دک پا یو پیچی ہوت تمنا نرگلوک زیو زبنا امام اس کا سلم نرد فاوہ من ہم کو جانان کن جانے فاوہ من ہم ومن کان من ہم اور خصوچی کھونشتنا انہ کان ورد النار کو جہنم میں چاچن دے صفوان لزر دیو امام صحابہ صرف حج یا چینینا دوان چنگمن چی مینا تانس کن من من فساد بے مینا تانس کن من من ظلم بے مینا تانس کن من من مان یری تان ما یپی دی حق رایو کی جمہوریت شخص یو تان جوز اس کیا دا اس کیا گا ظلم چ چھنا گا مسجد چ کتو مسمار چ نرنا گا مسلمان چ گا اقلیت چ کتو دی وجہ گا کتو ظلم تھو نہ باز تا شریک نانو باز تا یرا دی ایتو شخص نہ نرس دیکھنا صفوان نے نیت ساتو یا اللہ دن من خطرے سوزوں گا ران جہنمی شچا دو چھوٹ دینی صفوان جہنمی شچا چھانا دیکھنا شخص میں ہوں سینا تمام شنابو نعمات چونس تاسو جیا دینا افتاز دیس شنابو نعمات چونس تاسو گا جیان عربی زرین دکومنٹ میں نا امام دی جملات تو ندمات پینا پا دیکھنا حارون لارف تقوی سوزو گوا جوز شنابو نعمات چونس میں دوگلو نا کرایا تان سینا حارون زر او صفوان چیزوں کے نو نو تو سو زبن کا سر جو تما سرما سو پے جو یا منا نا ولام نا کھیر بہ جمن دو نا نا چا کا چھ تا کا چمن دو دگن چون ستا زبن ہارون لا پتہ دے ہارون زل کیا نا فروف چتا ہے ہات ہے ہا کرا پ نا پتہ کرا س سب ستا اس دے کرا سی دستور گٹو دے زر چا نا پتہ اے کاش کرنگ نا مودری سا پنی دوستی کا تمت نے دین جری جما چت پاس اج نا کہ رام موسیٰ نے جعفر زرے جو چوز بس کرنے دے دے پر اس کیس ماں شنابون چون سے تائیں گے ماں کرائے ماتا من جو ہی جو خدا شاہد ہے امام رضا علیہ السلام یا قوز نین میسا پو تلاش و کوشش دی حد پو ساپا قتل حد گلے اور وضاحت بس بیان بس اور دی چیز اللہ ماتس بہت ہی پون پون پر جو ظالم انسان لے مستقبر انسان لے دوان حاکم ہے ایک وقت ظالم جو جن پر سنا ظلم بکن چک چیچی ظلم بے دیا فردی طور پر حکومتی سسٹمی تحت ظلم بسے دے انسان پو دے حامی قتل دن نرک خدا شاہد دے کہ امام قاضی فیق اس قسل مردے ورد النار جہنم یو داخل چچن دے انسان یو معمولی کمن دو امام اگنا سواق چچک اور یہاں چچک امام دی حرکت پہ کنا دی لس پہ کنا ناتا سواق چچک امام اس دی لس بھی ذریعہ کھری کرامت نا عزت نا دور گاما حفظ بس سرون شخص دائے کرامت ضرور جی کرامت انسانی اور امام اس متزد سے تی حرکت پر خود مجبور بس کیوں منا امام بیا قص زد بے غص قبول بے لیکن ایک شرط کے ساتھ نمبر ایک دو ان کی کھری دی حکومت غص بالکل انٹرفائی بچے میں نہ صفحف چمین نہ صفحین چمین نہ صفحہ دستورتان چمین چون چون بچے میں چون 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 حتی امام فیق پلا ای دی فیق پلا کی سیاسی عبادی نم
دو تم ما سون زر معمون اس اولی کا دستور تھا امام سے ما چچمن جنہ کرا دیا پہ ناز دخلت دین اجبار بس امام یا مجبور بس چچوس ایت فیخت اما ایت پیتر فیخت اما مینا ریاپن قرآن لاما رپورٹ سون اور کہ دیس وشی کا تو ایت گائے کا قتل نے کیری حکومت نے تختہ ولر چچا تو زر لمبر نہ زخ سکوں سے زر مقصد بدین امام علیہ السلام فیخت تمام تر سیاسی اودان گامیشن لازم می کنا لخ لنس اور تمام نامہ اعلان بس علنی سمس چھت چھت افتخفہ چھت چھت کہ دے ہیں ما دی حکومت پہ کرازی میت ما دی حکومت پہ نسات تنگوات پولا تیار میت صرف اور صرف فارمالٹی شیت حسابی کا ما درے دکھ سیوت درے دیو امام اس کا سلموس یان سبق چچک دیانو یرکتوز دیو ماتا امامی خوز امامی دی ولایت احدی قبول با چکو مینا چی بازو بنسنان لامام سخت تعریب بازو ایران انسان کا چاہے تعریف بنا کو یعنی حواس پر سن سنا دے گا چوچین دے میں مران سب کچھ انسو دے گنا یا جملہ بازی کھچک بانا تحت تاثیر چنا امام خوزر اللہ علیہ فرزند رسول خدای میگی ہوت یران علمنا زہدنا تقوانا عبادتنا بندگینا ہر لحاظ یعنوک نا بسان شایستہ تارین لیزا یران دی مقام پہ کہ یران دک پر گوشیز ان زرے دیو خوزر اللہ لیکن امام علیہ السلام فیقو کہی دی جملات ان کا ہرگز توجہ مبا کوئی تعریفات اللہ کوئی ضربت اسپران کر نام ابا کوری شرائط ان کوری روشن گری ان روشن گری یہ کیا وظائف ان جو گانے ری ضروری ان گانے ری سیاسی میدان کھنچا گا انسان چیود نرینا گا ملسا چی کا جہاں پر ضرورت ہو وہاں پر روشن گری شار گوشہ زین امام علیہ السلام یا اس تمام نامہ واضح یا بالکل آیا حقیقت صراحت لہجہ امام یا اس حق بیانی بایت پیانو جہاں پر ضرورت ہوتا ہوں دے مرسی کا بیان بچے اس پر انہوں ذرہ برابر یا مسامحی بچے گیا ہوں ارجونس پلا دیون ذرہ مسلحہ چی چچے من دوزہ ہوتا امام شاک اس کلیر کڑے رہا منا سب لفظوں میں معمون دن اللہ بیان بس دیو سولہ کا سلموز امام صلوات اللہ السلام علیہ فیق اس کہ دیکھو بھائی کھری دی ولایت احدیو اگر کھری قامت پلا کا تو خدا اس کھران شہزے بس انہیں کھران حق میں خدا اس تنکان بیان چاہ شہزے بات تا کھری کا تو من نرے نئی کھران یہاں چاہت تم بھی خاغا مت اور ناچنگ سق بسا سزاوار پہنا اہل بیت رسول اللہ دی مقام میں منزلت پہ نہیں رہے گا دو امامی اور آخرین جملہ ہوں کہ امام علیہ السلام و السلام انہوں نے ایران اخلاقی دی حرکت پہ کرنا دی تخفہ چھتا ہوں دو ان سیاسی اخلاق رعایت بات پہ امام بھی اپس دیو سے معمون ہیں بو مذاکرہ سو ڈسکس سو یا دی تمام در ہر ایک کبھی بھی حق کرنا تجاوز بس ہے غلط سپرے غلط بیانی غلط سوچ و طریقے کبھی اور ہمیشہ اخلاق اسلامی مد نظر یک سے رائے مد مقابل تو نمبو برخورد بچا ارل تو دی سیرے نمونان آتا ماتی تو سے انوا تونچا زین من لی دی دور پہ انوا امام خمینی رضوان اللہ علیہ فی اقوز ہمیشہ آغای کارتر آغاز رہ پہ دیل توز من نرنمل نمبر ایک دشمن اسلام اور دشمن اہل بیت اور دشمن قرآن من کھلے عام بھی سوز کن لیکن ہیچ وقت وہ فردی شخصی مسائل ہلے بنے ہم وہ کبھی احانت بچا کھرسخ سی چا چامن زر چا بد کلامی بچا کبھی تھونچے میں در رحمر معظم یہ لطوز بڑے سے بڑے وہ دن دان اللہ آغاز رہ چیز رہ چونکہ دے اخلاق ہے فردی خوران چین اخلاق سن بلے درست سیاسی میدان پانو سیاسی ہو دیانو تمام حقائق ان مقابلہ باوشن بودے جگہ کا لے بنے ہم وہ یونگان ایری شیئے فخرین الحمدللہ درین سقبا تول تاریخ ہیں نو ماتن سرفراز اور درس توس پانو خداوان متعالیز دی فخر پو اور دیو تمام عالم انسانیت لعالم بشریت مخصوصا مسلمان لمن چوس کی شیعی اہل بیت پیروکار کبھی بھی ظالم نہ مقابلہ جھکائے شاہ مندوک کبھی ظالم نہ مساعد تمام مندوک ضربات پاؤ آج کل دنیا یعنی غزی مظلوم مجاہدین نہ مقابلہ جلتوس تمام تر سیرہ سپر بسے اہل بیت پیروکار اندوک سے اور دیو تاریخ نمونہ لہ عزیز منیری کرگل ویت کھن ہندوستان ویت کھن عزیز مؤمن مؤمنات سرما سن سے دی سیرہ و دی طریقہ و دی روش بو اہل بیتی ہیچ وقت ذہنانا میں فکر مگوشہ زین
اہل بیت صلوات اللہ وسلم علیہ میں دی طور طریقوں مد نظر میں جب سے میں نے سیاسی زندگیوں قدم لینا گوشین اور اجتماعی چیزات نے قدم لینا گوشین صرف اخلاقی نقطہ کی چیزیں نا جو من یری جنا معاشرے حالات مربوط ہے صرف اخلاقی نقطہ کی چیزیں نے زحمت پہ تمام بیت امام رضا یعقوب باوجود ان کی در ظاہری طور پر ولایت عہد سیاسی اعتبار کا ذرا غت سیاسی اعتبار کا من مقام نہ منزلت زیر علم عشی پر زیر الجوس پلا پیغمبر اولاد زیر اجتماعی اتنا اس حد تک مقام و منزلت کہ انتا حدیث سے سلسلہ تو زحف سورہ دکتو امام رضا یعقوب نشابوری کلب نہ بو چوم سے راویس دین سے اہل سنت شیعہ استقبال بس چوم سے مقام اجتماعی منزلت اجتماعی امام فیق قلیت کھن انام لیکن اس کے باوجود امام تواضع اور گفار سلیت یہ کہ اس بیماری ہے بزرگ اندر چاہے سیاسی لیڈر چاہے علماء ان چاہے گسو گا فرد ان جو بہت مہلک بیماری ان معاشرے خصوصاً دے افراد نکلیں کہ من یرس قوم نے رہنمائی بھی نہیں ہوتا من یرس قوم لمس نہیں ہوتا یہ افراد نے انو ان جو برائی گم نہیں مینا تکبر نہ غرور نہ خودبینی نہ رنگ تھوں سے چاس تو گم مار سک پین عالم ان سیاسی لیڈر ان عام ان بسائن بومین گم نہیں مینا سک پین لیکن دے انسان ان کی معاشرے کو ایک دکھ سے بعنوان رہبریت حساب کا رہبری بھی نہیں ہوتا ہوں جو نکلتی حرکت کو بہت ہی شنی اور سپوس پہنچا سین یہ حرکات تکبر نہ غرور نہ خود بینی سے جذب یہ امام رضا سام سے چی مقام لگاتا ہے یہ امام رضا دی تمام مقام ان کا یوت اس کے باوجود زرندو امام فیق کو یہ رہا او دے تنا سیدے حمام یانو عمومی اس کی اتنا تو سخشی بس اس کی اتنا لپا پتا شامیت لپا دیو امام رضا حمام یانو ابن شہر عاشب اس تاریخ نقل میں دو زرندو امام رضا فیق کو حمام اس کی اتنا دیان لبنا عام طور پر انتان تھون سے ایران عراق نے شل لے کسا ٹوچی نزو بس ہے دیما فیمی میمہ لاقبالا او دا شاہ خاشی زیر سو پتا ما سو سو دا سو در امام رضا سو مربانی یہ شل پر کسی گوی تو دا زیر سو امام رضا پر پچام بیت پا آرام نا بگو شل پر کسا ٹوچ سو او دا انو امام صاحب ایک دیگر چوخ لے بنا اوخ امام رضا اللہ دو سو خشی بین لیکن ایلی تیس وہ پتا تا جس سوین جیس یہ شل پر سو کسا ٹوچ سو پتا تا جس سوین وہ تو کیران نا یہ تو سی امام پر امام رضا بنا خوز منا پشیمان سو سے نظر سو جا امام نیکر غلطی سو سے یار ما وقت چم دس سو دس سو دل اس پشام جو کرس چی سو کرا چی پرابلم اس اس حد تک امام تواضع پر کی بالکل یعنی عام انسان سو جا یوں سے ادا میں خدمت بچا رامین مقام چی رامین منزلت چی رامین تشخشی مغارم این ماین ما دو این ما فلان این ما امام این ما ولایت اهدین ما درسی سوج حکومت وقتی من ما جانشین بین سب باور نیشتا یو اهل بیت کنا سری اهل بیت کا تاغنی شان دی مصیبت ما معاشره یو چین دزا گمتن گمو می نینا اهل بیت دی ایام نه توسل بس ماتس دعا باروشین دی بیماری دی مرضون ماتیانو مت ماؤں شی زرے یوں نہ رہنے یوت کتے ہونے ناؤز بل آگر کتے دو سخشی کتے ہونے نہ رہنے دی ایام انہوں دعا بچا اور رانس کوشش تلاش بسے اصلاح بسے مطنگ اما خدا پسند چھاتے اہل بیت پسند چھاتے زندگی کو